پاکستان میں پھنسے ہوئے اسٹوڈینٹ پاکستان پہنچ آئے ہیں اور جو پنجاب سندھ کے اسٹوڈینٹ تھے ان کو گاڑیاں پرووائڈ کی جا رہی ہیں صوبائی حکومت کی جانب سے، اور فیصل امین صاحب خود ہی ساری چیزوں کو مانیٹر کر رہی ہیں. یہ اسٹوڈینٹ کو گاڑیاں پرووائڈ کی جا رہی ہیں صوبائی حکومت کی جانب سے، علی امین گنڈا پور کی جانب سے ساری گاڑیوں کو اسٹوڈینٹ. فیصل امین خود ہی ٹھہرے ہوئے ہیں، اپنی پرسنل گاڑی جو ان کی پرائیویٹ گاڑیاں ہیں وہ ان کو دے رہے ہیں. یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ تمام تر اسٹوڈینٹس ہیں اور یہ اسٹوڈینٹس کو روانہ کیا جا رہا ہے. یہ وہ اسٹوڈینٹ ہیں آپ کے سامنے ہیں.